أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بالکل خیریت سے ہوں گے، میں بھی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے بالکل خیریت سے ہوں. ویورز، آج میں آپ لوگوں کی خدمت میں ایک نئے اور مجرب وظیفہ کے حوالے سے ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. آج کا جو ہمارا وظیفہ ہے وہ ہے جادو، جادو کے حوالے سے. ویور، جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ آج کل کے زمانے میں ہر انسان بہت پریشان ہے. چھوٹی سی چھوٹی بات پر لڑائی، جھگڑے اور دشمنیاں ڈال کر لوگ جو ہے وہ جادو ٹونے کی طرف چلے جاتے ہیں اور جو ہے وہ جادو کروا دیتے ہیں. کالا جادو آج کل بہت عام ہو چکا ہے. تو ویورز، اپنے وظیفہ کی طرف جانے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک درخواست ہے، اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی تک تو میرے چینل کو سب سے پہلے سبسکرائب کریں، لائک کریں اور فیملی ممبرز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں اور بیل آئیکن کے اوپر ضرور کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ لوگوں کو بروقت مل سکے اور کسی مسلمان بھائی کا ہماری وجہ سے بھلا ہو جائے. یہ ایک صدقہ جاریہ ہے، اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر آپ لوگ بھی اپنی فیملی ممبرز اور دوستوں کے ساتھ اس کو ضرور شیئر کریں. تو آئیے چلتے ہیں اپنے آج کے وظیفہ کی طرف. جادو جو ہے وہ کرنے والے پر جادو انشاءاللہ لوٹ جائے گا اگر آپ یہ عمل کریں گے. تو جس شخص پر کسی نے جادو کر دیا ہو اور اس شخص کو پتہ نہ چل رہا ہو کہ اس پر کس نے جادو کیا ہے، تو آپ لوگوں نے وظیفہ اس طرح کرنا ہے کہ صرف نو دن اول آخر درود شریف تین بار، یعنی کہ تا تعداد بار جتنے بار آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں. بہتر یہی ہے کہ تین بار درود ابراہیمی اور درمیان میں سورۃ نوح 29 پارے کی سورت ہے، یہ آپ لوگوں نے پڑھنی ہے. روز جو ہے وہ 9 پڑھنی ہے آپ لوگوں نے. یہ سورت اول آخر جو ہے وہ درود ابراہیمی 3، درمیان میں 9 سورت نو پڑھیں. انشاءاللہ جس شخص نے جادو کیا ہوگا جادو اس پر لوٹ جائے گا. یہ عمل جو ہے آپ لوگوں نے نماز عشاء کے بعد کرنا ہے اور لگاتار 9 کرنا ہے. جادو سے انکار ممکن نہیں، یہ برحق ہے. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بھی دشمنوں نے جادو کر دیا تھا. آج کل کے دور میں تو یہ بہت ہی عام ہو چکا ہے، چھوٹی بڑی دشمنی پر جادو کر کے زندگی بن جو ہے وہ ہمارے ہم لوگوں کی جہنم بنا دیتے ہیں لوگ. اس لیے یہ عمل ان لوگوں کے لیے بہت ہی مجرب ہے اور اس میں کوئی خرچہ بھی نہیں لگتا. عام لوگ کے چکر میں بھی پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے اور نہ پیسہ ضائع کرنے کی ضرورت ہے. بس یہ عمل کریں اور جادو سے چھٹکارا پائیں. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو جو ہے وہ میری ویڈیو پسند آ رہی ہوں گی. تو ویورز، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. کسی بھی وظائف کے حوالے سے پوچھنے کے لیے کمنٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ لوگوں کو جو ہے وہ ضرور جواب دیں گے. تو ویورز، انشاءاللہ کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.